آزاداروں صبح عاشور حسین کا کڑیل جوان بیٹا علی اکبر جو حسین کے نانا کی تصویر تھا جب آخری اذان دے کر مقتل کی طرف چلا تو خیموں میں کہرام مچ گیا خیموں سے بیبیوں کے رونے کی اور ماتم کی آوازیں آنے لگی خیموں میں قیامت کا سما تھا جب دونوں باپ بیٹا آخری بار ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے اور علی اکبر کہہ رہے تھے الوداع میرے مظلوم بابا میرا آخری سلام پھپھی زینب میرا آخری سلام ماں ام لیلیٰ میرا آخری سلام ماں ام رباب الوداع الوداع میری تین دن کی پیاسی سکینا الوداع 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 ہے ماں میں ماتم تھا بابا سن سن کے شبیر نے رو رو خط پڑھا اکبر کا تھا وقت نظام بابا سے ہوتے تھے جدا میں کر نہ سکا وعدہ وفا ہے غم مجھ کو اس بات کا نہ اس کے سوا کچھ بھی کہا مجبور ہے وہ سارے بڑے بے گور کفن لاشے پڑے قیدی ہے لاشوں پہ کھڑے بکھرے ہیں ٹکڑے جا بجا پابند تفسیریں انما ہی کہتی رو رو کربلا الوداع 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 الوداع
الوداع الوداع الوداع الوداع. جب قافلہ مقتل سے چلا زنجیروں کا ایک شور تھا مغموم تھی کربل کی فضا شبیر کا سر نیزے پہ تھا عابد کے گلے میں توق تھا تھی ہر ایک بی بی بیردا خورشید تھی ہر سو یہ صدا الوداع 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 الوداع. سن سن کے